अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 29 स्टार्ट करते हैं। ये वाला पार्ट थर्ड लास्ट पार्ट है। अभी वो सलमान को चैलेंज ये कर रहा था जब मेन गेट से अंदर आती ब्लैक जीन्स और टी शर्ट में मलबूस वजिया पर नजर पड़ती। वो सामने भागने को थी लेकिन लान में ही मंजर देखकर रुकती गई थी क्योंकि सलमान की पुष्ट वजिया की तरफ थी और जामिन का चेहरा उसके सामने था। वो जामिन की इशारे पर सलमान के 10 कदम पीछे खड़ी सलमान की पुष्ट का निशाना बनाकर अपना वार सही वक्त पर काट चुके थे। वजिया के साथ पूरी उसकी टीम भी आई हुई थी और टीम ने पहली फुर्सत में पूरी बंगले को अपनी हिरासत में लिया था। वजिया पिस्टल नीचे झुकाकर खुद भी जामिन और हयाम के पास आई थी। जल्दी उठाओ उसे जामिन, वजिया चीही थी। अगर हयाम मेरी नहीं हो सकती तो तुम्हारी भी नहीं हो सकती। सुलेमान तड़पता हुआ जमीन पर लेटा हुआ बोला था और एक हाथ उसने अपने सीने पर रखा हुआ था जहाँ से खून जारी था, जबकि हॉर्स पहले की तरह उसके दूसरे हाथ में लोड पिस्टल थे। उसे जामिन के पुश पर वार करना चाहा था लेकिन वजिया उसके वार को पहले ही दे चुकी थी। उसने हयाम समेत जामिन को दिखा दिया था और खुद सामने आई थी। जामिन और हयाम एक बार फिर जमीन बोस हुए थे जबकि वजिया दर्द के मारे चिल्ला उठी थी और अपना एक पाँव उसे जमीन से ऊपर उठा लिया था। उसे महसूस हुआ था कि उसका एक पाँव बेजान हो गया। वह एकदम उलझकर जमीन पर गिरी थी। जामिन वो निगाहें झुकाए उसे बामुश्किल आवाज दे पाई थी। जामिन इस अचानक दिखे पर संभला भी ना था कि फायर के वापस जड़ से हयाम को छोड़कर खड़ा हुआ था और फिर वजिया को जमीन पर पड़ा हुआ देखकर वो उसकी तरफ भाग कर आया था। पास पड़े वजिया को पिस्टल उठाकर उसने पहले सलमान को फायर किया था और फिर वापस वजिया के वापस उसके पास आया था। वजिया यार ब्रेव, उसका सर अपनी गोद में रखता हुआ उसके आंसू से तेरा चेहरा थामते हुए नम लहजे में बोला था। न जाने उसकी खुद की आंखें कैसे भीगी थी। हयाम के पास वो प्रेग्नेंट है, वो दिखा दिया उसने, वो तकलीफ में होगी। वो उसकी तवज्जो हयाम की तरफ मबूस करवाती परेशानी से बोलती। लंबे लंबे सांस लेती वो बमुश्किल अपने लफ्ज मुकम्मल पा पाई थी। हयाम वो बीच में फंस गया था। उसे समझ नहीं आया कहाँ जाए। जमीन पर बेहोश पड़ी हुई हयाम के बेजान वजूद को देखकर चीहा था, जाओ जामिन, मैं ठीक हूँ। वो जोर से चीखती तब जामिन उसे बामुश्किल छोड़कर हयाम की तरफ भागा था, उसे गोद में उठाया था और साथ ही उसे लेकर मेन गेट की तरफ भागा था। वजिया एक मिनट, बस मैं आ रहा हूँ, वो वजिया से कहता हुआ तेज से काम कर रहा था। इस वक्त सबसे जरूरी काम हयाम और वजिया को अस्पताल पहुंचाना था। वो अभी हयाम को वजिया की लाए हुए गाड़ी में डालकर पीछे ही मुड़ा था कि उसके पीछे आता हुआ एक साथी वजिया को गोद में लाए हुए उसके जन्म बैठा था। वो शायद वजिया को गोली लगता हुआ दे चुका था, वरना बाकी तो बंगले के अंदर अंदरूनी जानब जा चुके थे। उसकी मदद से सामान इन दोनों को अस्पताल लाया था। इतना सब कुछ हो गया और तुमने हमें बताना तक जरूरी नहीं समझा। जामिन, अगर इन दोनों में से किसी को भी कुछ हो गया मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। तानिया बेगम जैसे ही अस्पताल पहुंची थी, सारे मामले को जांच पड़ताल करने के बाद वो दम साधे रह गए थे। अस्पताल पहुंचते ही इन दोनों को इमरजेंसी में शिफ्ट किया गया था। इतनी देर से वो अकेले हिम्मत के साथ खड़ा था लेकिन अब माँ को देखकर वो 2 कदम पीछे हो गया था। वो दोनों ठीक हो जाएंगी, आप उम्मीद तो अच्छी रखिए माम। व्हाट? क्या उम्मीद रखूं? कितने लापरवाह हो तुम। तानिया एक बार फिर बोली थी। माम, कसम से मैं सब कुछ ठीक आ चुका था, मुझे बाकायदा तौर पर ऐसा कुछ नहीं पता था, लेकिन बहरहाल आपको सब्र तो अमल का मुजाहरा करने की जरूरत है। आप बैठ जाएं बस। वो उनको इस माहौल में किसी तरह खामोश करवाना चाहता था लेकिन वो बरस रहे थे। तुम मान लो कि तुम लापरवाह हो, फिर तुम्हारी माँ चुप भी हो जाएगी और बैठ भी जाएगी। अदिल हमदानी बेटे की संजीदा शक्ल देखते हुए मुस्कुराकर बोले थे। वो बस जरा सा माहौल ठंडा करना चाहते थे। हाँ डैड, मैं लापरवाह हूँ, अब आप दोनों मुझे थोड़ी देर छोड़ दें प्लीज। वो मोबाइल पर आती हुई कॉल नजरअंदाज करता और जब्त के साथ बोला था और कॉल सुनने के लिए सैर पर चला गया था। हयाम ठीक है बट दूसरी दोस्त सही नहीं है बरहान, वो बहुत ज्यादा इंजर्ड है। वो कॉरिडोर के आहर में खड़ा हुआ इमरजेंसी से काफी दूर था जहाँ पर लोग काम ही थे। और ठीक हो जाएगा सब, कुछ जरूरत हो तो मुझे जरूर बताना। हाँ, वो नॉर्मल अंदाज में बोला था। नहीं यार, तुम्हारा पहले ही शुक्र अदा करना है, मजीद अब दराम भी आने वाला होगा, शाम तक वो देख लेगा सब, तुम टेंशन न लो। कहीं ना कहीं वो बरहान का मशकूर जरूर था, इसलिए नरम लहजे में बोला था। तुम मेरा शुक्रिया अदा मत करना, लेकिन मैं तुमसे एक फेवर चाहता हूँ, क्या तुम मुझे इजाजत दोगे सामिन? बरहान कहने से बिल्कुल नहीं डरा था। उसे मालूम था कि वो अभी सब कुछ मान लेगा, जबकि बात का कोई भरोसा नहीं था। जब तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया तो तुम अब किस चीज की इजाजत लेना चाहते हो? बोलो आराम से। जामिन, उसने गहरा सांस लिया था। हाँ, जल्दी कहो यार, डॉक्टर के पास जाना है मुझे। फिर मैं हयाम से एक बार सिर्फ मिलना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे मिलने दोगे? मुझे उसे मिलने के लिए तुम्हारी इजाजत? तुम मिल सकते हो, वो तुम्हारी कजन भी है। बुरहान की बात मुकम्मल होने से पहले जामिन बोल पड़ा था। शुक्रिया जामिन, वो जरूरत से ज्यादा उसका मशकूर हुआ था। फिर कल तुम्हारा इंतजार करूंगा मैं। आखिरी बात जामिन ने की थी। सेट है, बुरहान ने कहकर फोन बंद कर दिया था।
मिसिस जामिन इज फाइन, आप उनसे मिल सकते हैं। नर्स और डॉक्टर आगे पीछे बाहर आई थी। डॉक्टर तानिया बेगम से कहकर आगे बढ़ गई थी। शुक्र है, तानिया बेगम जामिन को घूरती हुई वो दरवाजा खोलकर अंदर चली गई थी, जबकि अदिल हमदानी जामिन के कांधे पर हाथ रखकर उसे तसल्ली देने के अंदाज में खुद भी आगे बढ़ गए थे। बी काम नाउ जामिन, अब शायद खुद वो ठंडा कर रहा था। वो पहले भी काम था, लेकिन हयाम सिर्फ बेहोश हुई थी। डॉक्टर्स के क्लियरफाई करने के बाद वो मजीद पुरस्कुन हो गया था, लेकिन सिर्फ वजिया की फिक्र थी। उसके ऑपरेशन के लिए वो दिल से दुआ गो था। अभी वो हयाम को छोड़कर वजिया को ही सोच रहा था। हयाम को मना लूंगा, उसके लिए तो यहाँ पर आया हूँ। दीवार से लगा वो सोचों में गुम था। कुछ देर तक खुद को कंपोज करने के बाद वो भी अंदर गया था। हयाम, तुम ठीक हो? वो बेड तक आते हुए आराम से बोला था। सामन के सवाल के जवाब में हयाम ने जिन निगाहों से सामन को देखा था, वो निगाहें सामन को अंदर तक काट कर रख गई थी। क्या कुछ नहीं था इन निगाहों में? गुस्सा, बेएतबारी, तकलीफ, दर्द, नाराजगी, बेबसी, कर्ब। आंसू को उसने हल्क में उतारा था। तुमने ठीक छोड़ा है उसे क्या? वो भी उसकी नजरों के मफहूम को समझ ही रहा था कि तानिया बेगम बोल पड़ी थी। डैड, मॉम को। जामिन ने रूह मोड़कर सोफे पर बैठे हुए दिल हमदानी को इशारतन कहा था। क्या डैड, अगर कुछ गलत हो जाता तो तुम ही रोते फिर। वैसे ही हयाम बहुत लापरवाह है और तुम मुझसे भी ज्यादा लापरवाह हो। तुम लोग पोजेसिव हो ना, लेकिन मैं बहुत ज्यादा हूँ। जूस का गिलास साइड टेबल पर रखती हुई हयाम के कांधे पर हाथ रखकर उसे उठाने की कोशिश करने लगे थे। तोबा डैड, वो हयाम के पास हटकर दिल हमदानी के पास बैठ गया था, क्योंकि तानिया बेगम उसे सुनाने के अलावा कुछ ना करने देती। बेटा ये पियो, अब कैसा फील कर रही हो? रंग कितना जर्द पड़ गया है, मेरी तो जान ही निकल गई थी, लेकिन शुक्र है तुम दोनों ठीक हो। उसके बाद से बढ़ती वो मोहब्बत बड़े अंदाज में बोलती। वो वाकई में डर गए थे। वजिया कहाँ है? वो कैसी है? हयाम ने देर से जूस का गिलास साइड पर रखते हुए तानिया बेगम से ही पूछा था। वो जामिन को देखने से परहेज कर रही थी। वो भी खतरे से बाहर है, ऑपरेशन हुआ है, कुछ देर में होश आएगा। जामिर, तुमने पूछा डॉक्टर से कि होश कब तक आएगा? तानिया बेगम पहले हयाम को बताकर फिर जामिर से पूछने लगे थे। जी माम, अगले 2.5-3 घंटे लगेंगे, वो जल्दी से बोला था। डैड, आप ऑफिस वापस चले जाएं और माम को घर पर ड्रॉप कर दें, ताकि वो भी रेस्ट कर ले। फिर रात में एक चक्कर लगा लेना आप दोनों। मैं हूँ यहाँ पर हयाम के पास। वो किसी तरह मौका चाह रहा था, वो मौका उस इन दोनों को यहाँ से भेजने के बाद ही मिलना था। फिर रात तक दाराम और सामिया ने भी आ जाना था। तुम पर तो कोई भरोसा नहीं रहा जामिन, तानिया बेगम उसे आंखें दिखाते हुए बोलती। बेगम, आप चल ले, क्योंकि घर पर कोई नहीं है। जब सामिया आ जाएगी ना, तो आप वापस अपनी बहू के पास आ जाएंगे। अदिल हमदानी जामिर से मुतफिक थे। शुक्र है डैड, आपने तो साथ दिया मेरा, वो आस्तिकी से उनके कान में बोला था। कैसा महसूस कर रही हो अब? कहीं पेन तो नहीं हो रहा? वो डोर लॉक करके उसके पास एक बार फिर आया था और बेड पर ही उसके पास बैठ गया था। वो दोनों इस वक्त एक दूसरे के सामने बैठे थे। वैसे ही महसूस हो रहा है जैसे सलमान के साथ हो रहा था। वैसा ही महसूस हो रहा है जैसे सलमान के सामने हो रहा था। वो लफ्ज चबा चबा कर उसकी आंखों में देते हुए गुस्से से बोलती। व्हाट? यार तुम उसका नाम मेरे सामने मत दो, मैं सीरियस हूँ हयाम। वो सलमान का नाम सुनकर ही भड़क उठा था। हाँ, तो मैं भी यहाँ पर कोई जोक नहीं सुना रही हूँ, सीरियस हूँ मैं भी। उसका सब्र अब टूट पड़ा था। तो तुम जोक या सीरियस क्या? अच्छा, जिक्र भी तो नहीं कर रही हो ना हया? वो वापस नरम लहजे में बोलता हुआ उसके गोद में रखा हुआ दायां हाथ थाम चुका था। मैं आपसे किसी किस्म का जिक्र नहीं करना चाहती जामिन, जाएं आप यहाँ से। वो गुस्से से अपना हाथ उसके हाथ से छुड़वाते हुए तेज लहजे में बोलते। क्या हो गया है हया? कितनी मोहब्बत से मैं तुमसे बात कर रहा हूँ और तुम मुझसे लड़ रही हो। मत करें बात आप मोहब्बत से, लेकिन खुदा के लिए यहाँ से जाएं और आराम करने दें मुझे। मुझे हर जगह पेन हो रहा है। जहाँ जहाँ मुझे इस इंसान ने इस अपने नापाक हाथों से आप ही वजह से छुआ था, मुझे वहाँ वहाँ शदीद दर्द हो रहा है और वो दर्द आप बिल्कुल भी खत्म नहीं कर सकते। जाएं आप बस। उसको कंधों से थमती बड़े सामने से उठाती हुई तरह कब बोली थी हया। उसके आंसू में भीगा चेहरा थमता हुआ आहिस्ती से बोला था। आई एम सॉरी, प्लीज मुझे माफ कर दो। मैं बहुत ही शर्मिंदा हूँ अपनी गलती पर। मैं तुम्हारा दर्द समझ सकता हूँ। मैं ही गलत हूँ कि तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। अगर तुम्हें उसके छूने का दर्द है तो यह दर्द तुमसे कहीं ज्यादा मुझे भी है, क्योंकि उसने मेरी नजरों के सामने तुम्हें छूने की कोशिश, तुम्हें महसूस करने की कोशिश की थी। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। उसका चेहरा थामे हुए एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए समझाने के अंदाज में बोला था। और इस सब में मेरे बच्चों को नुकसान पहुंचता तो, कुछ हो जाता उससे तो क्या जॉब होता आपके पास? कितने मीन शख्स हैं आप। नहीं कर सके ना अब मेरी हिफाजत, कोई बात नहीं। नाउ वी कैन गो, नाउ यू कैन गो। वो अब उसके सामने हाथ जोड़ती रोते हुए बोलती। उसके लहजे में चट्टानों जैसी साहती थी। आज वो दूसरी दफा जामिर से लड़ रही थी। मेरा भी तो बेबी है ना ये हया, वो छोटे दिल के साथ बोला था। उसका इतना बढ़ता हुआ गुस्सा देखकर लजाए हुए अंदाज से गोया हुआ था। नहीं हो आपका, अब यहाँ से जा रहे हैं या नहीं? उसे बहस किसी भी तरह से नहीं करना चाहते थे, लेकिन पल पल का हिसाब जरूर लेना चाहते थे। जा रहा हूँ, कूल डाउन।
وہ بیڈ سے اٹھتا ہوا پیچھے ہوا تھا اور صوفے پر بیٹھنے ہی لگا تھا کہ حیام کی آواز نے اسے بیٹھنے سے روکا تھا. اس روم سے جائیں آپ. ضامن تمہیں اکیلے چھوڑ کر کیسے جا سکتا ہوں؟ وہ الجھی ہوئی نظر سے اسے دیکھنے لگا تھا. کراچی بھی تو گئے تھے نا مجھے اکیلا چھوڑ کر؟ یہاں تو پھر بہت کچھ ہے. شکریہ. وہ طنز کے تیر اچھے سے چلا رہے تھے. اوکے. وہ چپ کر کے روم سے باہر نکل گیا تھا جبکہ حیام بند دروازے کو گھورنے لگے تھے. اس رات بہت عرصے بعد وہ تینوں ایک ساتھ بیٹھے تھے لیکن فرق اتنا تھا کہ وہ وجیہ کو ہنستا ہوا مسکراتا ہوا مس کر رہے تھے. بیڈ پر لیٹی وجیہ کو دیکھ کر وہ دونوں اسے ہنسانے کی بھرپور کوشش کر رہے تھے لیکن وہ مسکرا بھی نہ پا رہی تھی. وجیہ تمہیں یاد ہے کہ ہم کرکٹ جب کھیلتے تھے تو تم کس قدر چکے لگاتی تھی؟ دارام اس کے ایک سائڈ پر بیٹھا اسے یاد کروا رہا تھا. دارام ابھی گھنٹہ پہلے ہی سامیہ کے ساتھ یہاں پر آیا تھا. عامر کے فون کال پر فوراً یہاں آنے کا پلان بنا چکا تھا. سامیہ اس وقت حیام کے ساتھ حیام کے روم میں تھی. لیکن اب تو میں چل بھی نہیں سکتی دارام. وہ دارام کو دیتے ہوئے بولتی. او بریو گرل تم باہر بھی سکتی ہو پیاری. ضامن اس کے سامنے بیپا ہی بیٹھا ہوا تھا. وہ دونوں دائیں بائیں اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے جبکہ وہ ان دونوں کے بیچ بیٹھنے کے انداز میں لیٹی ہوئی تھی. بالکل صحیح. تم کیوں اتنا سینٹی ہو رہی ہو؟ ہم دونوں کے ہوتے ہوئے تمہیں ٹینشن نہ لیا کرو. وہ سیب کا پیس اسے فورک کی مدد سے کھلاتا ہوا بولا تھا. جب سے وہ ہوش میں آئی تھی تب سے وہ دونوں اس کی دل جوئی کر رہے تھے. ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق وہ دونوں پیروں پر نہیں چل سکتے تھے. اس کے پاؤں کا آپریشن تو سکسیسفل ہو گیا تھا لیکن اسے مکمل ویل چیئر کا یوز بتایا تھا. مہینوں میں تم سیٹ ہو جاؤ گی اور یہ چند مہینے یوں ہی گزر جائیں گے. ضامن نے اسے تسلی دی تھی. انشاءاللہ. حیام ٹھیک ہے؟ اسے بھی تو لگی تھی نا. وجیہ نے ٹاپک بدلا تھا. ٹھیک تو ہے لیکن ناراض بہت ہے اور مان بھی نہیں رہی. اور کانفیڈنٹ بھی ہے تو بہت ہے نا. سزا تو ملنی چاہیے تمہیں. دارام نے اس کی بات کا مذاق اڑایا تھا. یار میں ٹینشن میں ہوں اور تم اوقات سے باہر نہ آیا کرو ہر بار. ضامن کو دارام کا ہنسنا بس زہر لگا تھا. اب تم دونوں لڑنا مت شروع کر دینا. وجیہ نے دونوں کو دیتے ہوئے ڈپٹ کر کہا تھا. میں لڑ نہیں رہا وجیہ. یہ ہمیشہ کتا پن کرتا ہے. وہ دارام کو گھورتا ہوا بولا تھا. یار آپ کیوں رو رہی ہو تم؟ جو ہونا تھا ہو چکا ہے. پورا وقت جا چکا ہے. سامیہ جب سے آئی تھی حیام کو روتا ہوا دیکھ رہی تھی جو اس کے کاندھے سے لگے ہوئے مستقل آنسو باہر تھے. ساتھ میں اپنے اوپر گزرتی ہوئی داستان وقفے وقفے سے سنا رہے تھے. تمہیں نہیں معلوم آج کتنا سفر کیا ہے میں نے سامیہ. میں مر جاتی تو یا ضامن کو کچھ ہو جاتا تو کیا کرتی پھر میں اکیلے سب کچھ. وہ اپنا سر اس کے کاندھے پر سے ہٹاتی بے دردی سے آنکھیں صاف کرتی ہوئی درد سے بولتی. تمہیں اپنے مرنے کا دکھ ہوتا یا ضامن بھائی کے؟ سامیہ کو اس کا بلا وجہ کا اب رونا برا لگ رہا تھا. ہاں وہ اپنی فرسٹریشن کم کرنا چاہتی تھی لیکن اس کے لیے ناراض ہونا یہ رونے کی ضرورت کیا تھی دونوں کا. اب وہ ہاتھوں میں چرا چھپائے ہوئے رونے لگے تھے. کیا مصیبت ہے حیام؟ اب تو سب ٹھیک ہے نا؟ کیوں رو رو کر اپنے اور میرے سر میں درد کر رہی ہو؟ سامیہ اس کے پاس سے اٹھتے ہوئے لڑنے والے انداز میں بولتے. اگر تم میری جگہ ہوتی تو تم بھی رو رہی ہوتی. حیام نے نظر اٹھا کر بیزار سی کھڑی ہوئی سامیہ کو دیکھا تھا. اوف یار جب ضامن بھائی تمہارے پاس آ گئے تھے تو پھر تمہیں کسی بھی سلمان فرمان سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے پاگل. وہ پھر اس کے ساتھ بیٹھتی ہوئی اس کا ہاتھ تھامتی تحمل بڑے انداز سے بولتے. تمہارے ضامن بھائی نے کچھ نہیں کیا تھا آ کر بھی. چپ کر کھڑے دیکھ رہے تھے. اس منحوس انسان نے میرے ساتھ کیا کیا نہیں کیا. مجھے یہاں پر چھوا, یہاں بھی چھوا, میرے چہرے پر ہاتھ پھیرا, میرے اوپر جھکا. یہ سب ضامن نے چپ کر دیکھا. اگر تمہارے ساتھ ایسا کچھ ہوتا تو دارام چپ کر دیکھ لیتے کیا؟ حیام ایک دم پھڑ پڑ تھے. واٹ دا ہیل حیام, تم کیوں نہیں سمجھتی کہ تم ضامن بھائی کی ویکنیس ہو, اسٹرانگ پوائنٹ نہیں ہو کہ تم کسی کے پاس ہو, کسی کے قبضے میں ہو اور وہ اپنی ہیرو گیری شو کریں. اور اگر وہ کر بھی لیتے, خود کو ہیرو بنانے کی کوشش کرتے تو یاد رکھو تم ابھی اس طرح سے ٹھیک نہ بیٹھی ہوتی. ہر مرد کی کمزوری اس کی عورت ہوتی ہے اور جب یہی عورت کسی اور کے ہاتھوں میں ہونا تو ہر مرد ہیرو سے زیرو بن جاتا ہے. میرا دارام بھی زیرو ہی بن جاتا کیونکہ اس وقت ہارڈ ورک رکنے کے بجائے اسمارٹ ورک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن تم ابھی بہت ہی چھوٹی ہو, نہیں سمجھو گے کچھ. پریکٹیکل لائف جی کر بھی تم بڑی نہیں ہوئی. افسوس. سامیہ کو دکھ سا ہوا تھا. وہ اب تک ویسی معصوم بچوں جیسی حرکتیں کرتی ہے جبکہ اب وہ خود ایک ماں کے رتبے پر فائز ہونے والی تھی. اتنے بڑے لیکچر نہیں دیا کرو مجھے تم. سر دباؤ میرا, میرے سر میں درد ہو گیا ہے تمہاری باتوں سے. حیام اس کے دیے ہوئے اتنے بڑے لیکچر کو سن کر سر تھام کر بیٹھ گئے تھے. ضامن بھائی پلیز اپنی بیگم کا سر دبا دیں کیونکہ مجھ سے اس کی مزید خدمتیں نہیں ہوں گی, نہ ہی اس کے رونے مجھ سے سنے جائیں گے. پتہ نہیں کیسے برداشت کرتے ہیں آپ ان کو. ضامن کو دیکھ کر سامیہ ساری تمیز حدود پلائے ہوئے حیام کو گھورتی ہوئی اس انداز میں بولی کہ حیام شرمندہ سے ہو گئے تھے. چپ رہو سامیہ, فضول باتیں نہ کیا کرو. سامیہ نے بدلے میں سامیہ کو گھورا تھا اور ایک پیار بھری نظر جھکے ہوئے سر کے ساتھ بیٹھی ہوئی حیام پر ڈالی تھی جو بیبی پنک کلر کے نائٹ سوٹ پہنے ہوئے بیڈ پر بیٹھی تھی.
کیا چپ رہوں؟ مجھے تو ٹینشن ہے آپ کے آنے والے بچے کی. اس معصوم بچے کو ماما ہی اتنی معصوم اور چھوٹی سی ملے گی تو اسے سنبھالے گا کون؟ یہ تو خود کو نہیں سنبھال پاتی. آپ لوگوں نے جلدی نہیں کاٹ دی سامن بھائی ویسے؟ سامیہ سامن کی جگہ بنانے کے لیے بیڈ سے اٹھ تو گئی تھی، لیکن اس کی کینچی کی طرح چلتی زبان نہ رکے تھی. اسامے کے باپ پر حیام کا چہرہ سرخ ہوا تھا، لیکن مزید جو کیا تھا. دل میں دی گئی گالیوں اس نے خود کو سکون پہنچانے کی کوشش کی تھی، جبکہ سامن اس کے باپ پر ضبط کرنے کے باوجود بھی ہنس پڑا تھا. اس کے ہنسنے پائی حیام نے سر اٹھایا تھا اور نظر پہلے سامنے پر ڈالی تھی جو اس کی بےعزتی کر رہی تھی، اور پھر سامنے پر ڈالی تھی جب اس کے آنسو سے بڑے ہوئے نین دیکھ کر خاموش ہو گیا تھا. میں اپنے بچے اور اپنی بیوی کو سنبھال لوں گا، تمہیں فکر کرنے کی یا بیکار کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. میری بیوی بہت ہی کیوٹ ماما ثابت ہوگی. وہ حیام کے ساتھ بیٹھتا ہوا اس کے گرد ایک بازو رکھ کر اسے اپنے ساتھ لگاتا ہوا بولا تھا. میں کیوں فکر کروں گی، جا رہی ہوں. آپ کو تو مذاق بھی برداشت نہیں ہوتا. کتنی دیر سے آپ کی طرف داری کر رہی ہوں. وہ ہفتے سے کہتی ہوئے روم سے باہر چلے گئے تھے. کھانا کھا لیا تم نے؟ سامیہ کو جانے کے بعد وہ حیام کی طرف دیکھتا ہوا بولا تھا. کھا لیا. اس کا ہاتھ اپنے کاندھے سے ہٹاتی وہ بے روحی سے بولتی. یار تم گھر جا کر مجھے بیست کھا لینا، کم سے کم یہاں تو میری عزت رکھ لو. کب سے تمہیں منانے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے منانے کی. جاؤ بھی یہاں سے، میرے سر میں درد نہ کرو. وہ نظر دروازے پر جواب بدتمیزی سے بولتی ہے. حیام حدود میں رہو. تم بار بار مجھے اپنے پاس سے جانے کا نہیں کہہ سکتی. اگر اب تم نے ایک دفعہ بھی کہا تو انجام کی ذمہ دار تم ہوگی. اس کی بات اور رویے کی وجہ سے زامر کو کافی برا لگا تھا. کیا انجام ہوگا اب بھی کچھ کرنا رہتا ہے کیا؟ ایسے ہی کہوں گی میں؟ نہیں برداشت ہوتا. چھوڑو مجھے. حیام اپنے منہ پر زامر کا ہاتھ ہٹانے کی ناکام کوشش کرتی اور زامر نے ایک ہاتھ اس کے کمر پر رکھ کر دوسرا ہاتھ اس کے منہ پر رکھا تھا کہ وہ پوری طرح اس کے قابو میں آ گئے تھے. تمہاری زبان بہت ہی چلنے لگی ہے. مجھے زبردستی یا بدتمیزی کرنے پر مجبور نہ کیا کرو. اس کا منہ زور سے دبا چکا تھا اور حیام کی زبان بھی رک گئی تھی. اپنی آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈالتے ہوئے لفظ چبا چبا کر بولا تھا. شٹ اپ. درد ہو رہا ہے مجھے. واٹ ایور. اس کا منہ چھوڑتا وہ اس نے غصے سے کہا تھا. کل برہان آئے گا تم سے ملنے. اس کے سامنے اپنا رویہ سیٹ رکھنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. نان سینس. لمبے ڈنگ بڑھتا ہوا ایک آخری جملہ کہہ کر وہ روم سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ حیا پہلے تو اس کے رد عمل پر شوق تھی اور پھر برہان کے نام پر وہ چونک سے گئے تھے. حیام اس کو شاید کمزور سمجھتی تھی، لیکن وہ خود پر نہیں جان پائی تھی کہ وہ خود زامر کی کمزوری ہے. وہ حیام کے ساتھ سخت رویہ بالکل بھی نہیں اپنانا چاہتا تھا، لیکن حیام کے جملے اسے تکلیف پر تکلیف دے رہے تھے، اور جب اس سے اس کے جملے برداشت نہ ہوئے تو میں نہ چاہتے ہوئے تھوڑا سخت ہو گیا تھا. اس کے لہجے میں ضرور حیام کو تکلیف پہنچائی ہوگی، لیکن حیا نے بھی کوئی اس کو ناراض کرنے میں کسر نہ چھوڑتے. آرزو تمہیں معلوم بھی ہے ماریا نے کیا حال بنا لیا؟ اس دن کے لیے بیاہ کر لے کر گئی تھی میری بیٹی کو تم اپنے گھر. یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے مجھے. انیلا بیگم نے ساری صورتحال کا معائنہ کر کے آرزو بیگم کو کال ملائی تھی. ماریا کے منع کرنے کے باوجود بھی انہیں سب معلوم کرنا تھا. بھابھی اگر آپ اپنی بیٹی کی حسرت دیکھ لیتی یا وقت پر اسے سدھار لیتی تو آج یہ دن ہمیں بھی نہ دیکھنا پڑتا. آرزو بیگم کو برہان الف سے یہ تک سب بتا دیا تھا. انہیں سن کر خاصا دکھ اور افسوس ہوا تھا. ان کا دل بھی نہیں کر رہا تھا کہ انیلا بیگم سے بات بھی کرے، لیکن وہ ان کی بابی تھی تو زبردستی وہ ان کو سن رہے تھے. کیا کہہ رہی ہو یہ تم؟ میری بیٹی نے تمہارے بیٹے کو صرف چاہا، یہی تو غلطی کی ہے. اس کا انجام اس طرح کرنا تھا تم لوگوں نے تو میں کبھی اس کی شادی برہان سے نہ کرواتی. بابی آپ کی بیٹی نے چاہا تو ہے، لیکن اس تک پہنچنے کے لیے ہر ناجائز کام کیا ہے. آپ نے ہمیشہ اس کا ہر غلط کام میں ساتھ دیا ہے، لیکن اب بھی وقت ہے اسے ٹھیک آ لے. شکر کرے کہ ہم نے یہ پولیس کیس نہیں بنایا، ورنہ جس کے ساتھ ماریا ملی ہوئی تھی نا، ماریا کا انجام ہی موت ہوتا. آرزو بیگم برہان کو سینے سے اترتا ہوا دیکھ کر بول تھی جو ان کے پاس ہی آ رہا تھا. برہان کو آتا ہوا دیکھ کر انہیں جڑ سے کال باندھ کی تھی، جبکہ برہان نے انہیں ساتھی سے اسے بات کرنے کو منع کیا تھا. ماما کل میں اسلام آباد جا رہا ہوں. کیا جاؤں؟ ان کے پاس صفحہ بیٹھتا ہوا بولا تھا. تم مجھے بتا رہے ہو یا پوچھ رہے ہو؟ ماما میں کچھ بتانا چاہتا ہوں. میں حیام اور زامر سے ملنے جا رہا ہوں اسلام آباد. امید ہے کہ آپ مجھے منع نہیں کریں گے. ایک دفعہ مل کر معافی مانگنا چاہتا ہوں، دل ہلکا کرنا چاہتا ہوں. ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ چکا تھا. لیکن کس طرح جاؤ گے؟ کیا تمہیں ملنے دے گا زامن؟ جی ماما میں نے اجازت لے لی ہے، بس آپ کی اجازت چاہیے. تم جیسا چاہتے ہو نا ویسا کرو، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. برہان خوش رہا کرو بس. اس کا سر کے بال ٹھیک کرتی بولتی. ماما اب خوش کیسے رہوں؟ کوئی خوش رہنے کا دیتا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ میری کوئی زندگی ہی نہیں ہے. صبح جاؤ شام آؤ، ابھی کمرے میں باندھ رہو. کیا کروں میں؟ حیام کی بددعا لگی ہے مجھے. اس نے بہت کچھ کہا ہوگا مجھے. وہ لیٹے سے اٹھ بیٹھا تھا. تم واپس آ جاؤ، پھر دیکھنا تمہاری ایک پیاری سی لڑکی سے شادی کروا دوں گی. جلدی سے تم سیٹ ہو جاؤ، دکھی نہ ہوا کرو. میرا ایمان بھروسہ اٹھ گیا ہے مام لڑکیوں پر سے.
میں نہیں کروں گا اب شادی، ایک دفعہ پہلے بھی آپ کی مرضی سے شادی کر چکا ہوں۔ وہ گردن نفی میں ہلاتا ہوا ساتھی سے بولا تھا، اچھا تم خود کو تھوڑا وقت دو، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں کھانا گرم کرواتی ہوں، تم ڈائننگ ٹیبل پر آ جاؤ۔ وہ اٹھتی ہوئی بولتی جبکہ برہان بھی صوفے سے اٹھ گیا تھا اور شرٹ کے بٹن ٹھیک کرتا ہوا ان کے پیچھے گیا تھا۔ میں نے اب تک تمہارا بیڈ روم نہیں دیکھا دھارام، کب لے کر جاؤ گے مجھے گھر؟ ہاسپٹل کے گارڈن میں گھاس پر بیٹھی ہوئی وہ دھارام سے بولتی جو کہ ایک کونے کے بال گھاس پر مزے سے لیٹا ہوا تھا۔ کل چلیں گے تب دیکھ لینا۔ وہ موبائل سینے پر رکھ کر اس کی بیزاریت کو دیکھتا ہوا بولا تھا، تم تھک گئی ہو نا، میں تمہیں گھر چھوڑ دیتا ہوں، چلیں گھر؟ اس کی مرجھاوی شکل دیکھ کر اٹھ بیٹھا تھا، اس کا ہاتھ تھام کر بولا تھا، نہیں تھک تو گئی ہوں لیکن گھر تمہارے ساتھ ہی جاؤں گی، ابھی نہیں جاؤں گی۔ وہ مسکرا کر بولی تھی، تو بیٹا اب بھی میں ہی لے کر جاؤں گا نا، کیب تو تھوڑی بیچ رہا ہوں، تو پھر تم واپس بھی تو آ جاؤ گے نا، پھر اکیلی وہاں کیا کروں گی؟ مجھے تو اب اکیلے تمہارے بغیر نیند بھی نہیں آتی۔ وہ منہ پر آ کر بولتی کیونکہ وہ اچھے سے جانتا تھا کہ وہ ذرا دیر کے لیے بھی اس کو اکیلا نہیں چھوڑتی تھی۔ اوف، تو واپس بھی تو آنا ہوگا نا، وجیہ روم میں اکیلی ہے، اسے ضرورت ہو سکتی ہے کسی بھی چیز کی، زامن بھی پابی کے کمرے میں ہے، آج رات ہی کی تو بات ہے، پھر کل سے ساتھ ہی ہوں گے۔ آخر میں وہ شرارت سے بولا تھا، تم تو چپ ہی رہو، چلو اندر چلیں، جہاں تو ٹھنڈ ہے۔ اس کی باپ پر دوبارہ مسکرائی تھی جبکہ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے اس نے کافی ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ اس کا ہاتھ تھام کر زبردستی اس کو اٹھاتے ہوئے اندر لے کر گئے تھے۔